نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا حسین یا حسین یا حسین یا علی یا علی یا علی یا حسین یا حسین۔ اسلم اسلم کہاں ہے؟ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، یا حسین یا حسین یا علی یا علی یا حسین یا حسین یا علی۔ اے اسلام، اے اسلام، اے اسلام، اے اسلام، یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا علی یا علی یا علی۔ دیکھیے، اگر بلواری کے کھیل رہے ہیں کھلاڑی تو سب کا فرض ہے کہ سبھی نعرہ لگائیں، سراڈی والوں کا لگ رہا ہے وہ بھی لگائیں، کھلاڑیوں کا حوصلہ اور بلند کریں۔ کیا آپ لوگ دیکھتے ہیں جو اتنی چھوٹ میں ہیں سب خاموش رہتے ہیں، آپ لوگ سے بھی گزارش ہے کہ نعرہ لگائیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا حسین یا حسین یا علی یا علی ماسٹر صاحب، بنواری کے صدر کی طرف سے 50 روپے کا پرسکار دیا گیا ہے، ان کا بہت بہت مبارکباد سر بھی۔ اس کے بعد سلاڈی کے کھلاڑی تیار رہیں گے، بالکل لیٹ نہ کریں گے، اگر آپ لیٹ کریں تو بنواری والے تیار ہوں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، یا حسین یا حسین یا علی یا علی یا علی یا حسین یا حسین یا حسین یا علی یا علی یا علی یا حسین یا حسین۔ آپ تیاری کر کے پہلے رہیں، یا حسین یا علی یا علی یا علی یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا علی یا علی یا علی یا علی یا حسین یا حسین یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی۔ ہمارے انیس بھائی چار بھی ہیں لونہارا نمن کمیٹی کے، وہ سب سے بتائیں، چلیے ڈنڈھارا کے، ڈنڈھارا ہمارے ڈنڈھارا نمن کے کھلاڑی طرف پہنچے شروع۔ آصف چلیے، نعرہ
Ya Ali, Ya Hasan, Ya Hasan, Ya Ali, Ya Ali. अरे बाजा बंद करिए, नारा लगाइए, नारा लगाइए। इमाम हसन के मानने वाले हैं, नारा लगाइए बुलंद आवाज से, नारे तकबीर, नारे हुसैन, हुसैन, हाय अली, हाय अली, हाय अली, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय हुसैन, हाय अली, हाय अली। तैयार है? तो नारे तैयार है।